बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। दो मुकदमात में इमरान खान की पेशी थी लाहौर हाई कोर्ट में। सारा दिन सर्कस लगी रही और अदालत वक्त पे वक्त देती रही। क्या ये गैर मामूली राय थी इमरान खान के साथ, या फिर इमरान खान के गिर्द जो कानून का घेरा है वो तंग हो रहा है, और इमरान खान ने ये गेम क्या की है, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। और सदर साहब ने जनाब इलेक्शन की तारीख दे दी है। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में वो कहते हैं जनाब 9 अप्रैल को ये इलेक्शन हो जाएंगे, और इलेक्शन कमीशन को हुक्म जारी कर दिया उन्होंने कि जनाब आप शेड्यूल वगैरह जो प्रोग्राम है इलेक्शन का वो जारी करें। और सदर साहब का ये जो हुक्मनामा है ये किस हद तक कानूनी है, किस हद तक आइन शिकनी है, और किस हद तक गैर मौसर है, इस पे अमल होना भी है या नहीं होना है। और फिर जो इमरान खान का जो लाडलापन है ना, कहते हैं कि जब लाडला है अदालतों का, वो पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ रजू करते थे, वहाँ से जब इन्हें दत्कारा जाने लगा अतर मंडला साहब के बाद, तो फिर इन्होंने लाहौर हाई कोर्ट की तरफ रजू कर लिया, और लाहौर हाई कोर्ट से एक दो मुकदमात में इन्हें रिलीफ मिला, जिसे कहा जा सकता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ मिला, लेकिन वो कानून के दायरे के अंदर ही दिया होगा ना, अदालत ने अगर कोई रिलीफ दिया होगा। इसी तरह इन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में एक दरखास्त दायर कर दी थी कि जो निगरान हुकूमत ने तबादले किए हैं अफसरों के, इंतजामी अफसरों के, और बड़ी तादाद में किए हैं, कि ये जनाब गैर कानूनी हैं। तो वो 5 रुकनी फुल बेंच मिस्टर जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में कायम था। तो उन्होंने मुकदमात 2 दरखास्तें थी, उनकी समाअत की, और हमाद अजहर साहब और जो दूसरी दरखास्त थी वो दोनों दरखास्तें डिस्पोज ऑफ कर दी। अदालत ने कहा भाई जी ये तो अमूमी सी जो बातें आपने की हैं, अमूमी से इल्ज़ाम है, कुछ स्पेसिफिक लगाएं ना, बताएं। बहरहाल इलेक्शन कमीशन की तरफ से बंदा आया, उन्होंने कहा जनाब यकीन दहानी करवा दी कि जनाब अगर कोई स्पेसिफिक कोई बंदा आता है हमारे पास तो हम उसकी सुनवाई करेंगे, दादरसी करेंगे, सुन लेंगे। तो अदालत ने कहा भाई और सुनने की चाहिए, चलो दौड़ो, चुको अपनी दरखास्त डिस्पोज ऑफ करके परे मारी। और बड़ी तेज़ी के साथ मिस्टर जस्टिस अली बाकर नजफी की अदालत में जो भी मुकदमात आ रहे हैं वो बड़ी तेज़ी के साथ निपटाए जा रहे हैं। और फिर एक और जनाब जुमान पार्क में जब इमरान खान साहब वापस पहुंचे हैं तो आतिशबाजी की गई, और आतिशबाजी पता नहीं किस बात की थी, क्या वो फतह करके आए थे, वो लंगड़ा के अदालत तक पहुंचे थे। वो तो सारा जो सीन है वो मैं आपको बताता हूँ वहाँ क्या हुआ है। तो फिर दूसरा जो, एक तो ये होगी हमाद अजहर वाली दरखास्त, कुछ नहीं मिला। और दूसरा मिस्टर जैसे शाहद करीम ने इनके जो अरकान असम्बली थे 70 के करीब, वो गए थे जनाब हमारे इस्तीफे गलत मंजूर हो गए, तो ज़िमनी इलेक्शन भी हो रहे हैं 35 हल्कों में, तो आप रोकें इनको। तो अदालत ने कहा बिल्कुल ठीक है। जैसे पहले 43 जो अरकान कौमी असम्बली थे उनके ज़िमनी इलेक्शन रोक दिए थे, और इलेक्शन कमीशन ने उन्हें जो डी नोटिफाई किया था वो नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिए थे। ऐसे ही अदालत ने इनके साथ किया। ये कुछ 70 के करीब दरखास्त गुजार थे। अदालत ने कहा जनाब जिनका तो है पंजाब से ताल्लुक, वो तो उनकी हद तक मैं आर्डर कर रहा हूँ कि वहाँ ज़िमनी इलेक्शन भी रोक रहा हूँ, और जो ने डी नोटिफाई किया था इलेक्शन कमीशन ने, वो इलेक्शन कमीशन का हुक्मनामा भी मुअत्तल कर रहा हूँ। जो दूसरे सूबों के लोग हैं वो भाई अपने अपने अदालतों में जाएं, मुतल्लिका अदालतों में, वहाँ से अगर रिलीफ मिलता है तो लें। तो उन्होंने जो किए हैं लोग जिनको जहाँ ज़िमनी इलेक्शन भी हो रहे थे, एक तो इससे मेरा ख्याल पीडीएम को फ़ायदा हो रहा है, अदालत में ये जा रहे हैं, फ़ायदा पीडीएम को हो रहा है। पीडीएम ने इन इलेक्शंस का, ज़िमनी इलेक्शन का बाइकाट कर दिया हुआ है ना, बल्कि एमकेएम कल भी मैंने बताया था कि एमकेएम भी बाइकाट करने पे रज़ामंद हो गई है। तो अब तो वो इलेक्शन हो ही नहीं रहे। ये जिन हलकों में इलेक्शन रोके हैं या जो बहाल किए हैं, उनमें शाह महमूद कुरैशी वाला हल्का है, शफकत महमूद वाला, हमाद अजहर वाला, शेख रशीद वाला और फवाद चौधरी वाला। ये बड़े-बड़े जगादरी जो थे, जो 35, जो 11 के बाद 35 बंदे जिनके इस्तीफे मंजूर किए गए थे, मैंने कहा था कि सारे जगादरी पहलवान हैं, ए क्लास लीडर हैं, सफ़े अव्वल के लोग हैं पीटीआई के। तो वो सारे ज़ाहिर इलेक्शन दोबारा लड़ रहे थे, वो इलेक्शन भी रोक दिए हैं, उनका असेंबली में जाना भी बंद है, क्योंकि जो स्पीकर ने मंजूर किए हुए ना उनके इस्तीफे, उसको नहीं छेड़ा अदालत ने, वो नोटिस कर दिए हैं। सिर्फ इलेक्शन कमीशन को रोका है कि जनाब इनके ये जो आपने डी नोटिफाई किया था
وہ نوٹیفिकेशन मुअत्तल, क्योंकि वो नोटिफिकेशन मुअत्तल इसलिए इन हलकों में ज़िमनी इलेक्शन भी नहीं हो सकते। तो भाई आपको हर तरफ से तो अब शिकस्त खाई है आपने अदालत से, बल्कि एक और मुकदमा जो था, जो कहीं रिपोर्ट नहीं हुआ, वो ये थे जो मोहम्मद खान भट्टी है ना, उसकी बीवी कौसर परवीन ने लाहौर हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की हुई थी, मेरा बंदा अगवा हो गया है, गायब हो गया है, उसे बाजियाब करवाया जाए। वो मिस्टर जस्टिस श्रीराम सरवर की अदालत में केस लगा हुआ था। तो आज उनके वकील पेश हुए हैं और उन्होंने कहा जनाब कि हम इस दरख्वास्त पे कोई इसरार नहीं करना चाहते, तो क्योंकि हम मतबादल जो दाद रसी का फोरम है वो इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो अदालत ने कहा ठीक है जनाब। उन्होंने इस बयान के बाद मतबादल दाद रसी का कोई इनके पास फोरम है तो वहाँ जाना चाहते हैं, तो उन्होंने वो डिस्पोज ऑफ कर दी। और फिर एक और दरख्वास्त थी इनकी कि जो सदर को कहा जाए कि इलेक्शन की डेट अनाउंस करें। वो लगी मिस्टर जस्टिस जवाद हसन के पास, जिन्होंने गवर्नर को हुक्म दिया हुआ। उन्होंने कहा भाई ये आप किधर लेके आ गए दरखास्त, ये तो इंट्रा कोर्ट अपील पहले ही चल रही है, पहले ही उनकी कमिश्नर चीफ इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब की इंट्रा कोर्ट अपीलें जो हैं वो डीबी में चल रही हैं और आपकी दरखास्त भी एक चल रही है। तो फिर ये दरखास्त तो काबिल सुनवाई है ही नहीं, उन्होंने वो डिसमिस कर दी। अब जनाब इमरान खान साहब ने क्या सर्कस लगाई रखी, ये आपको याद होगा। पिछली जुमेरात को एक पिटीशन दायर की, मिस्टर जस्टिस तारिक सलीम की अदालत में लगी। फिर दूसरे दिन इन्होंने संजानी वाला जो जिसमें दहशतगर्दी की दफ़ा लगी हुई है, वो संजानी थाने वाला, वो इन्होंने दरख्वास्त डाली दूसरे दिन। वो तारिक सलीम साहब कहते रहे जनाब पेश होंगे तो सुनवाई होगी, हिफाजती ज़मानत इसकी होगी। और वो मैंने बताया था कि वो मुतलका केस ही नहीं है, उसमें तो इमरान खान की ज़मानत मनसूख ही नहीं हुई इस्लामाबाद की किसी अदालत से। तो बहरहाल ये संजानी वाले में जो वहाँ के इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत, उन्होंने दरख्वास्त ज़मानत इनकी खारिज कर दी अदम हाजिरी की बुनियाद पर। तो वो उस दिन मिस्टर जस्टिस अली बकर नजफी और मिस्टर जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब तो डेटें देते रहे ना, कल आए परसों आए, और फिर आज पीर की तारीख दी हुई थी कि 2 बजे इमरान खान आ जाएं, और उसमें फिर साइनोस होने वाला भी एक मसला जो है वो सामने आ गया कि दस्तखत मुख्तलफ हैं। ये तारिक सलीम शेख वाली बात करूँ। और दूसरी, मैंने कल ये कहा था कि ये मौका से फ़ायदा उठाएंगे, इमरान खान को उन्होंने पेश करना है। तो ये जो थाना संजानी वाली दरख्वास्त है बेल, प्रोटेक्टिव बेल, ये दोबारा अप्लाई करेंगे, और ऐसा ही हुआ। आज इन्होंने सेम डे के लिए वो लग गई मिस्टर जस्टिस अली बकर नजफी और मिस्टर जस्टिस शहबाज अली रिजवी साहब की अदालत में। तो उन्होंने टाइम मांगते रहे, इतने ही टाइम दिए। उन्होंने कहा जनाब 5:30 बजे तक टाइम है, 5 बजे तक अगर आते हैं तो ठीक है। फिर जनाब ये थोड़ा सा टाइम दे दें, रास्ते में हैं, और फिर जनाब थोड़ा सा टाइम दे दें। पहले उन्होंने 10 मिनट दिए, फिर उन्होंने 5 मिनट और दिए। इस दौरान इनकी गाड़ी वहाँ पहुँच गई, 1 घंटा गाड़ी में बैठे रहे इमरान खान साहब। बाहर बड़ा रश है जनाब, लोग पता नहीं क्या कर रहे हैं। और कोई 6:55 पे या 7 बजे समाअत हुई। ये गए जनाब, वो उनको गाड़ी में ही हाज़िरी लगवा लें। उन्होंने कहा नहीं जनाब अंदर आएँ, चल के आएँ। व्हील चेयर आ गई है जनाब। उन्होंने कहा नहीं अंदर चल के आएँ, हमारे सामने खड़े हों, फिर हम बात करेंगे। फिर जनाब ये पेश हो गए और उन्होंने कहा जनाब सिक्योरिटी दे दें। ये मैं बताता हूँ ड्रामेबाजी क्या की हुई थी इमरान खान साहब ने। ये इन्होंने बाकायदा ट्रेंड चलाए ट्विटर पे, और उन्हें पहुँचो लाहौर हाई कोर्ट, और लाहौर हाई कोर्ट पहुँच गए लोग। ये साथ लेके आए थे लोगों को, और जो अंदर थे ना पार्किंग में, वो 200 से ज़्यादा बंदा नहीं था, लेकिन क्योंकि वो जगह थोड़ी है उन्होंने घेरा डाल लिया। और किसी भी बंदे ने, ना इमरान खान ने, ना फवाद चौधरी ने, ना असद उमर ने, ना शाह महमूद कुरैशी ने, किसी ने नहीं कहा अपने कारकुनों को कि भाई आप पीछे हट जाएं, खान साहब को अदालत तक पहुंचने दें। अब इमरान खान के जो शहदाई हैं, इमरान खान के हुक्म पे जान कुर्बान करने के लिए तैयार हैं वो लोग, तो वो मोहब्बत करते हैं खान साहब से। अगर खान साहब कह देते उन्हें कि भाई मैंने अदालत तक जाना है, रास्ता दे दो। ये जलसे जुलूसों में जब जाते हैं तब रास्ता मांगते हैं, रास्ता मिलता है ना इनको, तो वो नहीं कहा इन्होंने। ये कारकुनों को खुद लेके आए, सिक्योरिटी अब डाल रहे थे, सिक्योरिटी के जनाब नाकस इंतजाम। सिक्योरिटी वाले क्या करें, आपको सिर्फ चंद एक लीडर आ जाते अगर ज़्यादा ज़रूरी था, तो इमरान खान साहब पुलिस की जो हिफाजत में है वो आ जाते। कारकुनों को नहीं रोका। क्यों नहीं रोका, ये आप समझ लें कि इन्होंने वो ज़ाहिर टीवी की स्क्रीनों पे कब्जा हो गया हुआ था इनका।
وہ لائیو چل رہا ہے جناب سارا کچھ، اور پھر لوگوں کو ساتھ کیوں لائے، سیکورٹی کا اتنا بڑا رسک کیوں لیا، یہ ساری چیزیں بنتے ہیں نا. اور پھر گاڑیوں کا جمع کثیر، یہ انہوں نے دیدہ دانستہ کیا تاکہ عدالتوں کو یہ پتہ چل سکے جناب مجھے عدالت میں طلب کرنا یا میری پیشی جو ہے یہ تو ایک عذاب ہے، ایک مصیبت ہے، مجھے کیوں بلا لیتے ہیں آپ. بہرحال وہ عدالت نے جناب انہوں نے کہا جناب آئیں گے تو پھر یہ پیش ہوئے. انہوں نے کہا جناب وہ میری ہڈی تقریباً جڑ چکی ہوئی ہے، 28 فروری کو میرا ایکس رے ہے، تو اگر تھوڑا سا جھٹکا بھی لگ گیا. اچھا لنگڑاتے ہوئے خود گئے ہیں، ویل چیئر کوئی نہیں ہے، خود گئے ہیں عدالت تک. اور جناب میں عدلیہ کا بڑا احترام کرتا ہوں، میری تو جماعت کا نام ہی انصاف اور قانون کی حکمرانی پر ہے. وہ میں 1 گھنٹے سے کوشش کر رہا تھا باہر نکلنے کی، رش بڑا تھا تو کہ عدالت کے لیے پہنچ جاؤں. میں نے کہا کہ انہوں نے 1 منٹ کے لیے بھی یہ کوشش نہیں کی کہ اپنے کارکنوں کو، ان کے رہنماؤں نے، عمران خان نے 1 منٹ 1 سیکنڈ کے لیے یہ کوشش نہیں کی. تاوقت کہ ہائی کورٹ نے سیکورٹی نہیں بھیجی. اور ظاہر ہے پھر جب ہائی کورٹ کی سیکورٹی آئی تو انہوں نے لیڈران سے کہا، جب ان کو سمجھ آ گئی کہ اب نہیں اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا تو عدالت نے کچھ نہ کچھ اور کوئی حکم نامہ نہ جاری کر دے، تو پھر پیش ہو گئے. یہ ایکسٹرا آرڈنری ریلیف نہیں ہے جو لوگ کہہ رہے ہیں نا ہمیں تو نہیں ملتا تھا ان کو مل گیا. بھائی جب شروع میں ہوتا ہے نا پکڑ میں آتے ہیں لوگ، اس وقت ایسے ہی ہوتا ہے. جب دیکھیں ایون فیلڈ والا جو ریفرنس تھا اس میں جب تک عدالت نے سزا نہیں سنا دی، نہ نواز شریف کو پکڑا گیا، نہ مریم کو، نہ صفدر کو. جب سزا سنائی اور پھر اس پروسیڈنگ کے دوران ہی نواز شریف کو باہر جانے کی اجازت بھی ملی. یہ ایسے آہستہ آہستہ ہی جو شکنجہ ہے قانون کا یہ گھیرا تنگ ہوتا ہے. تو بہرحال خان صاحب وہاں پہنچے ہیں تو جناب یہ بڑا ان کو زوم ہے محبت کا، اور یہ وہ دوسری طرف سے بھی لوگ آئے ہوئے تھے وہاں جناب لگ گئے نعرے گھڑی چور گھڑی چور. پھر انہوں نے پورا ٹبر چور کے نعرے، اور وہاں یہ خان صاحب کے آنے سے پہلے دونوں طرف کے وکلا لائرز فورم جو تھے انصاف والوں کے اور نون لیگ والوں کے اور ان کے تھوڑے بہت کارکن یہ آپس میں یہ نعرے شعرے لگاتے رہے ہیں. بہرحال اس وقت جو تھا نا وہ گھڑی چور والے جو ہیں کہ گھڑی چور کا نعرہ لگانے والے، ان کی آواز بلند تھی. وہ ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں تھوڑا سا کلپ. اچھا جناب یہ پوری رنگ بازی کرنے کے بعد اس عدالت سے جب بیل، پھر یہ طارق سلیم شیخ صاحب کی عدالت میں وہ کئی دنوں سے انتظار کر رہے تھے، کبھی 2 گھنٹے، کبھی شام کے 8 بجے تک بیٹھا ہوں، کبھی فلاں ٹائم تک بیٹھا ہوں، فلاں ٹائم تک. بہرحال آج پیر والے دن انہوں نے 2 بجے کا ٹائم دیا تھا. 2 بجے یہ گئے، جا کے انہوں نے کہا جناب درخواست واپس لینی ہے. وہ جو تھانہ سیکریٹریٹ والی ہے جو میں نے کہتا ہوں کہ وہ غیر ضروری طور پہ دائر کر دی تھی انہوں نے، تو وہ خواجہ احمد طارق رحیم صاحب جو ہیں وہ پیش ہوئے. انہوں نے کہا جناب یہ مانتے ہیں ہم کہ جو دستخط ہے نا درخواست پہ یہ خان صاحب کے نہیں ہے. تو یہ بہرحال قانون یہ ہے کہ اگر بندہ پیش ہو کے کہہ دے عدالت میں کہ یہ میرے ہی دستخط ہیں تو وہ اس کے مانے جاتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا نہیں میرے نہیں ہیں. تو انہوں نے کہا جناب یہ تو پھر تو عدالت کی کارروائی ہوگی، تو ہمیں درخواست واپس. ان کا جب درخواست ہی آپ لوگوں کی نہیں ہے تو واپس کیسے دے دیں آپ کو؟ یہ کس نے فائل کی ہے؟ آئے ذرا بلائیں خان صاحب کو، پھر ہی کسی پاس نبیڑا لاواں گے. پھر یہ گئے جناب انہوں نے ڈی بی میں پیش ہونا ہے 5 بجے، تو تھوڑا سا 5 بجے تک کا ٹائم دے دیں، آپ بھی انتظار کر لیں. ان کا چلو ٹھیک ہے وہ خان صاحب کو بلاؤ پھر دیکھتے ہیں کہ بننا. پھر ڈویژن بینچ سے نکلے ہیں یہ تو پھر طارق سلیم شیخ صاحب کی عدالت میں چلے گئے ہیں. وہاں انہوں نے یہ کہا کہ جناب میری اجازت کے بغیر یہ درخواست دائر ہوئی ہے. تو جب مجھے پتہ چلا ہے اس درخواست کا تو میں نے اظہر صدیق کو وکالت نامہ دیا اور اظہر صدیق سے کہا ہے ایڈوکیٹ سے کہ یہ درخواست واپس لے لے. اس کے بعد یہ سارا مسئلہ پیدا ہو گیا. تو یہ بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا کہ درخواست فائل کس نے کی تھی. یہ درخواست فائل کی تھی غلام عباس نسوانا صاحب ہے ان کا نام، نسوانا بھی کہہ دیتے ہیں لیکن ان کا نام ہے غلام عباس نسوانا. ان سمیت 5 وکلا نے یہ درخواست عمران خان کی حفاظتی ضمانت کے لیے سیکریٹریٹ اسلام آباد تھانے والی جو درخواست تھی اس میں یہ فائل کی تھی. یہ اندر دھند فائل کر دی تھی، ان کو پتہ ہی نہیں چلا. اب پتہ یہ چلا ہے کہ خان صاحب نے بہت سی ٹیمیں جو ہیں وہ تیار کی ہوئی اور ان کو وکالت نامے سائن کر کے دیے ہوئے ہیں. وہ اپنے پاس سے ہی سائن مارتے ہیں اور فٹافٹ پٹیشن فائل کر دیتے ہیں. آپ نے دیکھا نہیں کہ ابھی
ادھر فیصلہ ہوتا ہے, 15 منٹ بعد پٹیشن تیار ہوتی ہے, اور یہ اسٹیریوٹائپ میں نے یہ پہلے دن ویلاگ میں کہا تھا کہ اس میں تو اس عدالت کا نام تک نہیں ہے, یہی لکھا ہوا کہ مجاز عدالت, یہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ اس عدالت نے ان کی درخواست ضمانت, یہ کیونکہ اسٹیریوٹائپ چھاپے لگا کے رکھے ہوتے ہیں اور فٹافٹ سائن کر کے 15 منٹ کے اندر اندر درخواست جو ہے وہ فائل بھی کر دیتے ہیں. تو یہ خان صاحب نے پورا نیٹ ورک بنایا ہوا ہے. یہ اسی نیٹ ورک کے چھوٹے سے مہرے تھے جنہوں نے یہ درخواست فائل کر دی تھی. وہ بعد میں پتا چلا کہ یہ تو غیر ضروری تھی. تو پھر بہرحال پھر اس میں اظہر صدیق بھی آ گیا, پھر خواجہ طارق رحیم بھی آ گئے, اور انہوں نے معذرت بھی کی عدالت سے. ان کا میں معذرت خواہ ہوں, میری اس درخواست کی وجہ سے جو میری اجازت کے بغیر فائل کی گئی ہے, تو میں معذرت چاہتا ہوں کہ عدالت کا وقت جو ہے وہ ضائع ہوا. ایک دن تھوڑا ضائع ہوا ہے, جمعرات, جمعہ, ہفتہ, اتوار, پیر, 4-5 دن ضائع کر دیے آپ نے اس درخواست میں, اس کی سماعت اس میں پیش ہونے میں. تو بہرحال ابھی پیش ہوتے ہیں جناب, چل پڑے ہیں, رک گئے ہیں, پیچھے رہ گئے ہیں, آگے چلے گئے ہیں, یہ سارا کر کرا کے یہ سارا آج پورا انہوں نے ایک سرکس لگائی, تماشا لگایا, ڈرامہ کیا, اور تاثر دینے کی یہ کوشش کی کہ اگر آئندہ میں نے بلایا نا تو پھر اور بندے بھی آن کے میری پیشی بڑی مشکل ہے, عوام بڑا پیار کر دے. عدالت اگر اچھی ہوتی تو کہتے جناب خان اس کو باہر جا کے بتا دو کہ اپنے سارے کارکنوں کو واپس بھیجے اور خود اندر آ جائیں. پھر دیکھتا یہ خان اعلان کرتا, کارکنوں کو کہتا کہ آپ لوگ باہر جائیں, تو یہ کیسے اس کے کارکن اندر آتے؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا تھا. جیسے خان صاحب سے وہ محبت کا اظہار کرتے ہیں, عقیدت, ہر بات مانتے ہیں, جھوٹی باتیں جو ہیں ان کو سر آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں, تو پھر اس میں تو خان صاحب کا کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. یہ خان صاحب نے پورا ڈرامہ کیا, عدالت کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی, لیکن عدالت نے میرا خیال ہے پریشرائز نہیں. جب یہ آگے تھے نا وہاں اس میں احاطے میں لاہور ہائی کورٹ کے, وہاں پہنچ گئے تھے پارکنگ میں, تو اس کے بعد عدالت کی مجبوری بن گئی تھی بیٹھنا, یا تو وہاں سے سائن کروا لیتے یا پھر انتظار کر لیتے, کیونکہ چند قدم کا فاصلہ تھا, وہ 50-100 فٹ کا جو فاصلہ ہے ان کی عدالت کا, جو ڈی بی تھی اس کا. تو یہ پھر پیدل ہی گئے لنگڑاتے ہوئے, کوئی ویل چیئر کچھ نہیں. بس جی 28 کو میرا زخم تقریباً ٹھیک ہو گیا ہے, تقریباً جڑ چکی ہے, 28 کو فائنل ہوگا. انہوں نے 3 مارچ تک جو ہے ضمانت جو ہے ان کی انٹرم منظور کی ہے. یہ جتنے بھی مقدمات ہوں, جتنا بھی سنگین مقدمہ ہو, جو انٹرم بیل ہوتی ہے وہ 5-6-7 دن کی عدالت دے دیتی ہے. ان کو 3 مارچ تک متعلقہ عدالت سے جا کے آپ کروائیں اپنی ضمانت ضمانت, اور اگر نہیں کرواتے تو 3 کے بعد ہمارا یہ جو پروٹیکٹیو بیل والا حکم ہے خود ہی ختم, پھر جڑا مرضی انہوں پڑے. بہرحال یہ اب ہو گیا ہے, وہاں اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی 22 تک ان کو دی ہوئی ہے پروٹیکٹیو بیل بینکنگ والے کیس میں, وہاں پیش ہو جائیں. اگر بینکنگ والے کیس میں یہ نہیں پیش ہوتے بینکنگ کورٹ میں, تو وہ بھی جو ہے عدم حاضری کی بنیاد پہ ان کی جو ضمانت ہے, درخواست ضمانت جس پہ اسٹے کر رہی ہوتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے, وہ خارج ہو سکتی ہے. اور 3 مارچ کو یہ والی درخواست جو ان کی ختم ہو جائے گی اگر نہیں پیش ہوتے. تو اب آتے ہیں صدر صاحب نے واردات کیا ڈالی ہے اور کس حد تک انہوں نے جو اپنا اختیار ہے اس کو جائز طریقے سے استعمال کیا ہے. اب صدر صاحب نے بلایا تھا الیکشن کمیشن کو مشاورت کے لیے. انہوں نے کہا نہیں جناب ساڑھے کو ٹائم نہیں آنا, تیرے کو اختیار ہی نہیں ہے گا, تو سانو قدر ہی بلاندا پھرنا. پھر صدر صاحب نے جناب ایک حکم نامہ جاری کر دیا جس میں یہ کہا کہ پنجاب اور کے پی میں الیکشن ہوں گے 9 اپریل کو. اور وہ انہوں نے یہ کہتے ہیں میرے پاس آئین, وہ جو الیکشن ایکٹ ہے نا اس کا, وہ کہتے ہیں جناب سیکشن ہے 57(1), وہ مجھے یہ اختیار دیتا ہے کہ میں الیکشن کی تاریخ کا اعلان کروں. اور الیکشن کمیشن کو میں یہ حکم دیتا ہوں کہ سیکشن 57 کا جو سب سیکشن 2 ہے اس کے تحت شیڈول جاری کرے, پروگرام جاری کرے کہ کیسے, کب کاغذات نامزدگی داخل ہونے ہیں, کب کیا ہونا ہے, کب وہ اس کی اپیلیں جانی ہیں, کب کاغذات نامزدگی منظور ہونے ہیں, کب پولنگ ہونی ہے, یہ ساری چیزیں وہ کہتے ہیں جناب دے. اچھا, اب یہ جو صدر نے یہاں ڈنڈی ماری ہے وہ جو 57(1) ہے وہ ہم آپ کو اسکرین پر دکھا رہے ہیں. اس میں یہ ہے کہ صدر جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے ساتھ مشاورت کے بعد تاریخ جو ہے اس کا اعلان کرے گا. کنسلٹیشن کا لفظ استعمال ہوا ہے. انہوں نے کنسلٹیشن نہیں کی, وہ آئی نہیں. کنسلٹیشن کیا ہونی ہے,
اور جو دوسرا ہے 57(2) وہ یہ کہتا ہے کہ صدر کے اعلان کے بعد 7 دن کے اندر اندر جو ہے نا وہ الیکشن کمیشن جو ہے یہ پروگرام جو ہے یا شیڈول کہہ لیں آپ سادہ لفظوں میں، الیکشن شیڈول جو ہے وہ جاری کرے گا۔ نیچے اس کے مزید متعلقہ جو ہے اب جو کنسلٹیشن ہے اس میں کئی ججمنٹس ہیں عدالتوں کی، اور وہ 20 مارچ 1996 کی ایک ججمنٹ ہے الجہاد ٹرسٹ کیس جس میں کہتے ہیں، اس میں لکھا ہوا کہ کنسلٹیشن سے مراد صرف گپ شپ نہیں ہے، یا ایسے نہیں ہے جیسے انہوں نے کی ہے کہ بلایا نہیں آئے تو ہم جو کنسلٹیشن ہوگی، میننگ فل کنسلٹیشن جس کا کوئی معنی ہو، با معنی مؤثر کنسلٹیشن، مؤثر مشاورت۔ یہ ایک تو مشاورت نہیں ہوئی، مؤثر مشاورت نہیں، اس لیے ان کا جو حکم نامہ ہے نا اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے۔ اور دوسرا جو صدر ہے یہ آئین کے آرٹیکل 48 کے تحت 48(1) یہ جو بھی کام کریں گے وہاں لکھا ہوا ہے یہ کریں گے کابینہ کی ایڈوائس پہ، کابینہ کی مشاورت کے ساتھ۔ کابینہ جو ایڈوائس بھیجے گی، جو سفارش کرے گی، اس سے ادھر ادھر نہیں ہو سکتے۔ ہاں ایک اور ہے 48 سب آرٹیکل 2، وہ یہ کہتا ہے کہ جہاں یہ ان کو خالصتاً صدر کو یہ اختیار دیا گیا ہو، ان کا ثوابدیدی اختیار ہو، وہاں وہ اپنی ثوابدید پر عمل کر سکتے ہیں۔ اب صدر صاحب سمجھتے ہیں میری یہ ثوابدید بن گئی جناب، یہ جو لکھا ہوا ہے آئین میں، آئین کے آرٹیکل 48 سب آرٹیکل 5 میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر صدر جو ہے اسمبلی، آئین کی بات کر رہا ہوں، الیکشنز ایکٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں، اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر اسمبلی تحلیل کرے گا صدر تو وہ تاریخ بھی صدر دے گا، اور کیئر ٹیکر کیبنٹ بھی وہ بنائے گا صدر۔ تو یہ وفاقی وہ کابینہ، وہ قومی اسمبلی کا تو معاملہ ہی نہیں تھا، یہ تو صحیح اسمبلیوں کا معاملہ ہے۔ اور صوبائی اسمبلیوں کا جو معاملہ ہے وہ آئین کے آرٹیکل 105 سب آرٹیکل 3 اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر گورنر اسمبلی تحلیل کرتا ہے، جیسے سمری آتی ہے تحلیل کرنے کی سی ایم کی طرف سے، تو پھر صدر جو ہے گورنر جو ہے وہ تاریخ دے گا۔ اب یہ اختیار تو ہے گورنر کا، اسمبلیاں تحلیل ہوئی ہیں، تو صدر صاحب بیچ میں کہاں سے ٹپک پڑے؟ وہ کہتے ہیں 57(1) کے تحت، 57(1) کے تحت آپ نے مشاورت کرنی ہے، مشاورت وہ نہیں کی انہوں نے، تو مشاورت کے بغیر وہ کیا حکم ہے؟ اور آئین کے آرٹیکل 48 سب آرٹیکل 1 کے تحت صدر کا جو بھی یہ کام شام ہے یہ سارا غیر آئینی ہے۔ اسی لیے جو وزیر قانون ہے انہوں نے اسے آئین شکنی کہا ہے۔ خواجہ آصف نے جو پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا ہے کہ جناب انہوں نے آئین شکنی کی ہے اور ان کا مواخذہ ہو سکتا ہے، اور ظاہر ہے آئین کی سنگین خلاف ورزی ہو تو پھر صدر کو ہٹانے کے لیے، جو مواخذے کے لیے، امپیچمنٹ کے لیے جو وجوہات درکار ہوتی ہیں، شرائط، اس میں یہ بھی ہے کہ آئین کی سنگین خلاف ورزی کی ہو۔ یہ آئین کی سنگین خلاف ورزی کر رہے ہیں پی ٹی اے کے کہنے پہ، مقصد صرف یہ ہے انتشار پھیلانا ان کا مقصد ہے، تاکہ اس سے پھر ایک رولا چولا پڑا رہے، اور پھر جو ہم نے جیل برو تحریک شروع کرنی تھی وہ تو کیونکہ صدر صاحب نے تاریخ دے دی ہے اس لیے ہم اس کو مؤخر کر رہے ہیں، پتہ نہیں کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ 22 کو انہوں نے شروع کرنی ہے گرفتاریاں، انہوں نے اس سے بھی بھاگنا ہے۔ ابھی لاہور ہائی کورٹ بھی یہ قرار دے چکی ہوئی ہے کہ جناب یہ گورنر کے ساتھ مشاورت کرے الیکشن کمیشن۔ اب اس میں نا بڑا ایک نماسا مچ گیا ہوا ہے، جو بظاہر آئین جو ہے وہی غالب ہوتا ہے، قانون تو آئین کے تابع ہی ہوتا ہے۔ جو قانون کی لگتا ہے نا الیکشن ایکٹ کی، جو الیکشن ایکٹ کا سیکشن 57 اور وہ یہ لگتا ہے کہ جب اسمبلی اپنی مدت پوری کر چکی ہوں تب صدر نے ڈیٹ اناؤنس کرنی ہوتی ہے۔ اچھا ایک اور مزے کی بات یہ ہے، جس قانون کا جو سہارا لے رہے ہیں نا الیکشن ایکٹ کا، اس میں ایک اور سیکشن بھی ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ جو شیڈول ہے الیکشن کا، وہ الیکشن شیڈول جو ہے وہ الیکشن کمیشن تبدیل کر سکتا ہے، اس کے پاس اختیار ہے، وہ ٹھوس وجوہات بیان کر کے صدر کو لکھ دے گا اور شیڈول جو ہے وہ تبدیل کر دے گا۔ اگر فرض کرے صدر کے کہنے پہ وہ 9 اپریل کو یہ شیڈول 9 اپریل کے لیے جاری بھی کر دیتے ہیں، لیکن 2 دن بعد وہ پھر شیڈول تبدیل کر دیتے ہیں، جناب پیسے نہیں ملے، سیکورٹی نہیں ملی، عملہ نہیں ملیا، حالات ٹھیک نہیں ہے گئے، رمضان شریف،
कुछ भी कर सकते हैं। पोलियो स्कीम शुरू हो गई जनाब, अमला सारा उधर चले गया, मास्टर उधर चले गए, या बाकी अमला जहाँ से हमने लेना होता है वो तो सारा पोलियो पे लगा हुआ है, तो ये फिर भी हो सकता है। बहरहाल सदर का ये जो हुक्म है, मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन इसको साइड में रख दे तो वो कोई गैर आईनी काम नहीं करेगा इलेक्शन कमीशन। ताहम बहरहाल ये मामला अब जाना है अदालत में। अगर वो 7 दिन के अंदर नहीं जारी करता शेड्यूल या प्रोग्राम इलेक्शन कमीशन, तो मे बी कोई और पार्टी पीटीआई चले जाए सुप्रीम कोर्ट में या किसी हाई कोर्ट में, या अगर वो शेड्यूल जारी हो जाता है तो फिर कोई और पार्टी चले जाए, जनाब सदर के पास तो ये इख्तियार ही नहीं था। ये तशरीह के लिए एक दफ़ा मामला जाना ज़रूर है। एक और भी तरीका हो सकता है कि जो ये आइन का आर्टिकल माफ़ी चाहता हूँ, जो इलेक्शंस एक्ट का जो आर्टिकल है 57(1) उसमें तरमीम कर सकती है कौमी असम्बली। वो कह दे कि जनाब इसको हज़फ कर रहे हैं हम, आइन के तहत जो आइन में लिखा हुआ उसके मुताबिक ये टाइम फ्रेम देगा, और इसको ये समझा जाएगा कि पहले दिन से ही ये मौजूद नहीं है। अगर पहले दिन से ये मौजूद नहीं, पार्लियामेंट कह देती है जनाब ये हम हज़फ कर रहे हैं पहले दिन से इसको, इसके तहत किए गए तमाम इक़दामात जो हैं वो भी गैर कानूनी, उनके पीछे कानून ही कोई नहीं होगा। ये भी हो सकता है। बहुत सारे जब मैंने कहा ना रियासत ने वेरने का प्रोग्राम बना लिया हो, खड़े हो जाना अगे जनाब, नहीं मनते गल तो कानून दे बड़े रस्ते कर लेंदे ने हो। बहरहाल ये एक मंशा तो यही है आइन की कि 90 दिन के अंदर, लेकिन दीगर चीज़ें जो हैं, दीगर शराइत हैं शफाफ इलेक्शन के हवाले से, जो इख्तियारात हैं इलेक्शन कमीशन के, वो भी देखने वाली चीज़ें हैं कि उनको कैसे पूरा करना है। और फिर इलेक्शन कमीशन का डेट देने से कोई ताल्लुक नहीं है। इलेक्शन कमीशन का काम सिर्फ फेयर इलेक्शन, साफ शफाफ इलेक्शन करवाना है। बहरहाल सदर साहब के से इमरान खान की मोहब्बत में एक और, जो मैं कह लूँ बोंगी कह लें या जो भी कह लें, उनसे गलती या आइन शिकनी जो भी आप कह लें, वो हो गई है। अब ये जो अदारे अधूरे हैं ना, ये जो सारे हैं, ये अब एक दफ़ा इन्होंने एक दूसरे के सामने खड़े होना है, फिर धूल उड़नी है, और फिर जब धूल बैठनी है ना, फिर निखरे निखरे असली चेहरे जो है या हकीकी अथॉरिटी जो है जिसकी भी है, वो फिर सामने आनी है। पुरजे आपस में रगड़ खाने हैं और घिसने हैं और अपनी अपनी जगह पे बैठने हैं। और सदर साहब जो हैं और इमरान खान साहब जो हैं, ये मैं फिर कह रहा हूँ, जिन्होंने फैसला करना है और कर चुके हुए हैं, वो कहते हैं कि नहीं, इन्हां दी दाल नहीं गलन देनी किते भी। और मैं ये कह चुका हूँ कि ना CCPO ने वापस आना है गुलाम महमूद डोगर ने, ना इलेक्शन होने हैं जैसे ये चाहते हैं। अगर होंगे तो इकट्ठे होंगे, और जो कौमी असम्बली है उसके इलेक्शन कबल वक्त नहीं होंगे। जितना मर्जी जोर लगा लें, ये जो सदर ने किया है अपनी तरफ से, ये सारा ही आइन के मुनाफी, आइन शिकनी, इवन के उस कानून के खिलाफ जिस कानून के तहत इन्होंने ये हुक्मनामा जारी किया है। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए इलाक़ के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।